اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم میرا نام ہے ندیم علی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ویلیج والا یوٹیوبر دوستو اگر آپ زین العابدین کے فین ہیں تو آپ کے لیے یہ ویڈیو بہت ضروری ہے دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ زین العابدین اور مبشر صدیق اب کہاں جا رہے ہیں ازبکستان سے لوٹنے کے بعد مبشر بھائی اور زین العابدین نے دوسرے ٹور کی تیاری شروع کر دی کرونا وائرس کی وجہ سے ان کی ویزا میں تھوڑا مسئلہ ہو رہا تھا لیکن آج ان کا ویزا بھی ہو گیا میرے پیارے دوستو اگر آپ زین العابدین کے فین ہیں اور ان کو شروع سے دیکھتے آ رہے ہیں تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ زین العابدین ایک غریب گھر سے تعلق رکھتے ہیں لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ پاک نے جسے عزت دینی ہوتی ہے اسے ضرور دیتا ہے میرے پیارے دوستو زین العابدین اور مبشر صدیق ازبکستان سے لوٹ کر آئے اور ابھی دوسرے ٹور کی تیاری بھی شروع کر دی دوستو کیا آپ کو پتہ ہے کہ زین العابدین اور مبشر صدیق اب کہاں جا رہے ہیں دوستو آپ کو میں بتاتا چلوں کہ زین العابدین اور مبشر صدیق دبئی بھی جا سکتے ہیں سعودی بھی جا سکتے ہیں اور قطر بھی جا سکتے ہیں عمان بھی جا سکتے ہیں یہاں تک کہ امریکہ بھی جا سکتے ہیں کیونکہ ان کے پاس بے انتہا پیسہ ہے اور وہ ماشاءاللہ سے یوٹیوب سے بہت اچھی ارننگ کر رہے ہیں اور وہ اگر باہر جاتے بھی ہیں تو صرف آپ لوگوں کے لیے اور نئی ویڈیوز کے لیے نئے ولاگز کے لیے اور نئے فوڈ کو ایکسپلور کرنے کے لیے دوستو مبشر صدیق جب باہر جاتے ہیں تو وہاں پر کھانوں کی ویڈیوز بناتے ہیں اور زین العابدین آپ کو باہر کی کنٹریز کے کلچر اور ان کے باقی چیزوں کے بارے میں بتاتے ہیں اور گھماتے ہیں دوستو زین العابدین اچھے انسان اور اچھے ولاگر ہیں دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو دبا دیجئے آگے چل کر ہم آپ کو بتائیں گے کہ زین العابدین کس تاریخ کو جائیں گے اور کون سے سٹی کنفرم جائیں گے اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت دعا میں یاد رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد پاکستان پائندہ باد